بٹ ہے اور یہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں کرونا وائرس کے والے سے، یہ تنگ کر رہے ہیں بار بار اور یہ بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. رضوان صاحب ہیں، ان کی ابھی شکل دیکھ لیں، یہ بھی جو ہے نا وہ پیسے جو ہے نا آپ سے بھی انہوں نے پیسے مانگے ہیں، انہوں سے بھی انہوں نے پیسے مانگنے کی کوشش کی ہے اور بار بار جو ہے نا یہ اس نام پہ یہ ایک دھندا کر رہے ہیں اور لوگوں کو یہ تنگ کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب یہ آپ پاسپورٹ آپ بلیک میل مجھے کر رہے ہیں تو پاسپورٹ آپ رکھ سکتے ہیں اگر سر ٹیسٹ پاسپورٹ سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ پاسپورٹ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ آپ نہیں مانگیں گے ہم، آپ پاسپورٹ کس قانون کے تحت سر آپ پاسپورٹ کس قانون کے تحت سر آپ پاسپورٹ کس قانون کے تحت رکھ رہے ہیں سر آپ پاسپورٹ کس طریقے سے رکھ رہے ہیں، کس وجہ سے آپ پاسپورٹ کس وجہ سے رکھ رہے ہیں آپ پاسپورٹ کس وجہ سے رکھ رہے ہیں؟ سر یہ بھی جناب ہے یہ بھی پاسپورٹ نہیں دے رہے، اب یہ پاسپورٹ رکھ کے میں پولیس لے کے آؤں گا. اور یہ سیمپل نہیں لے رہے، پاسپورٹ ہماری انہوں نے رکھ لی ہے، یہ بھی جناب ساتھ ہیں، یہ دونوں ساتھ ملے ہوئے ہیں اور ان لوگوں نے ایک بری عورت ہے جو ساؤتھ افریقہ سے آئی ہے اس کو یہ بھی جناب بیچ میں لوا دیں اور ان سب لوگوں نے تنگ کر کے رکھ دیا ہے. ہم چھ گھنٹے کی جو نا فلائٹ لے کے آئے ہیں، ان لوگوں نے پاسپورٹ رکھ لیا اور کہہ رہے ہیں کہ آپ پیسے دیں گے اور آپ کو پاسپورٹ دیں گے، بلیک میلنگ کر رہے ہیں ٹھیک ہے. اور انہوں نے جو ہے نا یہ سارا کام کیا ہوا.